बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं सुमेरा खान ऑफिशियल। मैं हूं सुमेरा और क्विकली बात करते हैं। कुछ लोगों को जैश अदल पर बात करनी थी। ईरान की जानिब से पाकिस्तान पर जो हमला किया गया 17 जनवरी को, उसके हवाले से बात करते हैं। आपने अब तक तकरीबन तमाम ख़बरों में देख लिया होगा क्या हुआ, कैसे हुआ, और उसके रीज़न्स बड़े डिस्कस हुए, मगर उसमें बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो सोशल मीडिया पर वी केप्ट इग्नोरिंग एंड दे हैड डायर कॉन्सिक्वेंस नॉट ओनली फॉर देम बट फॉर पाकिस्तान। अब सबसे पहले इसके कुछ हकीकत पे बात करते हैं। ईरान की तरफ से 17 जनवरी को तमाम बैनुल-अक़वामी कवानीन की खिलाफ वर्जी करते हुए पाकिस्तान की बिला इश्तियाल फ़िज़ाई हदूद की खिलाफ वर्जी करके मासूम लोगों को निशाना बनाया गया। इसमें दो राय नहीं है क्योंकि इसको पूरी दुनिया मान चुकी है। पाकिस्तान की खुद मुख्तारी और सालमियत पर यह हमला ईरान की तरफ से जारहियत का खुला सबूत था, जिसको छुपाने के लिए जैश उल अदल की फेक और झूठी स्टेटमेंट्स का सहारा लिया गया। हमले के फौरी बाद IRGC ने इस हमले का जवाब पैदा करने के लिए जैश उल अदल से मंसूब एक व्हाट्सएप बयान इशू किया ताकि ये बहाना बनाया जा सके कि यह हमला वाकई जैश उल अदल के कैंप पर हुआ है। अब यहाँ से थोड़ा सा आगे जाएं तो पाकिस्तान का रिएक्शन देखकर ईरान को इस गलत और बेतुकी हरकत का अंदाज़ा जब हुआ तब तक बहुत देर हो चुकी थी। बहुत अच्छा किया है, बहुत अच्छा किया है। पाकिस्तान आर्मी के साथ हैं हम लोग, हमों से पहले गोली खाने के लिए तैयार है। हम किसी तरह से गुरेज नहीं करते चाहते। ये गलत किया है उन्होंने जी, बहुत गलत किया है। जिंदाबाद आर्मी। जो ऐसा गलत कहता है वो खुद गलत होता है, लेकिन आर्मी गुड है जी। आर्मी चीफ साहब हमारे दिलों में रखते हैं जी। पाकिस्तान आर्मी ने अच्छा किया और इनको इसी तरह मुंह तोड़ जवाब देना बनता था। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान आर्मी जिंदाबाद। पाकिस्तान आर्मी को सलूट है। इस पे दुश्मन कोई भी हो, ये हमारी हदीस में है कि आप अपनी फर्ज नमाज तोड़ दो और दुश्मन को पहले मारो। पाकिस्तान आर्मी को सलूट है इस पर। इस आर्मी चीफ पर अल्लाह की खास रहमतें हैं, क्योंकि एक हाफिज के ऊपर अल्लाह की खास रहमतें होती हैं। पाकिस्तान आर्मी को सलूट है। हमें अपना दफा का हक तो हमारे पास महफूज होना चाहिए। खुद मुख्तारियत को तो जाहिर सी बात है हमें प्रोटेक्ट तो करना है। मेरे ख्याल से तो बिल्कुल ठीक किया। ऑब्वियसली एक सॉवरेन मुल्क है, तो अगर आप कोई भी बंदा इस मुल्क के ऊपर हमला करेगा तो हमें तो मुल्क का दफा तो करना ही है। तो मेरे ख्याल से तो बिल्कुल अच्छा हुआ है। हमारे मुल्क के खिलाफ कोई भी है, वो वट एवर ईरान है या इंडिया है, तो हमें तो अपने मुल्क के साथ खड़ा होना है। ये हमारा ईमान है कि पाकिस्तान को कोई दुनिया की ताकत तबाह नहीं कर सकती है। बेशक ईरान हो, अफगानिस्तान हो, चाइना हो, दुनिया पूरी के मुल्क जितने भी दुनिया है, पूरी दुनिया खत्म हो जाएगी, लेकिन पाकिस्तान कभी खत्म नहीं होने वाला है। पाकिस्तान आर्मी दुनिया की नंबर 1 आर्मी है। इसकी वजह से हमारा मुल्क कायम है और इंशाअल्लाह ता क़यामत कायम रहेगा। पाकिस्तान आर्मी जिंदाबाद। बिल्कुल ठीक किया है उन्होंने, ज्यादती की है और ये होना चाहिए। बिल्कुल आर्मी ने सही किया है, ठीक है, और होना भी यही चाहिए। बहुत जबरदस्त ये काम उन्होंने किया आर्मी ने। जिस तरह पहले ड्रोन हमले हुए थे अमेरिकन के, तो उसके बाद खत्म हो गए। हमारी आर्मी जिंदाबाद। ईरान को पता नहीं कैसा जरूरत हुई, कुछ नहीं हमला कर लिया। चाहे वो मुसलमान मुल्क है ईरान, लेकिन उसको ये नहीं बनता था कि हमला करे पाकिस्तान। हम पाकिस्तानी अवाम लड़ने मरने के लिए बिल्कुल तैयार बैठे होते हैं। पाक फौज के साथ पीछे खड़े हुए। पाकिस्तान फौज दुनिया की अजीम फौज, पाकिस्तान जिंदाबाद। जब आपके घर पर कोई अटैक करेगा तो आप कुछ ना तो कुछ करेंगे ना, उसका जवाब तो आपको देना पड़ेगा। पाकिस्तान आर्मी जिंदाबाद। ये तो अच्छा किया पाकिस्तान ने, अच्छा किया है। जिनकी अच्छी सोच नहीं है ना, वो आर्मी के लिए गलत बातें करते हैं। हम रात को जो है ना बेगाम होकर सोए होते हैं, हमें फिक्र ही नहीं होती। और वो जो हमारे बॉर्डरों के ऊपर इस सर्दी में और बर्फबारी में वो बॉर्डरों के ऊपर वो क्यों खड़े होते हैं कि गैर मुस्लिम जो है ना, काफिर जो है ना, वो हमारे ऊपर हमला ना करे। क्योंकि इसके ऊपर मुझे अभी बल्कि तर्जुमान दफ्तर खारजा उस दिन ब्रीफिंग में बात करी थी कि हम इतने हैरान थे सारे कि एक साल पूरा इनके साथ इतना बेहतरीन कोऑपरेशन का निकला। इनके साथ तिजारती सरहदी गुजरगाह भी खोल दी, तवानाई और तिजारत के शोबे में भी इनके साथ बड़े कमिटमेंट्स भी हुए, MOUs भी हुए, मुआहिदे भी हुए, और इनके ईरानी वज़ीर ख़ारजा भी यहाँ तशरीफ़ लाए थे। उसके बावजूद ऐसा होना शॉक्ड अस। अब इसके बाद जैश उल अदल जैसे IRGC, जिसे इसके हवाले से भी हकीकत ये है कि जैश उल अदल के लिंक्स खुद IRGC से मिलते हैं। IRGC खुद चला रही है और अब वो चाहते हैं कि किसी तरह इस मसले से जान छुड़ाई जाए। इसलिए जैश उल अदल से दोबारा झूठा बयान दिलवाया गया कि ये रॉकेट्स गलती से बॉर्डर क्रॉस करके पाकिस्तान चले गए, जबकि असल में निशाना ईरान के अंदर ही वाक़ई जैश उल अदल के कैंप थे। इनके कैंप्स अंदर खुद थे। ये अब अपने जो पड़ोसी ममालिक हैं उनको इस मसले में इन्वॉल्व करना चाह रहे थे। अब सीस्तान का इलाका ऐसा है कि जो मुसलसल दर्द सर बना हुआ है पाकिस्तान के लिए, और वहाँ से दहशतगर्दी के कैंप्स के हवाले से पाकिस्तान ने डोजियर्स, पाकिस्तान ने सबूत, पाकिस्तान ने अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर के मुताबिक तमाम एविडेंस बारहा ईरानी हुकाम को हवाले किए कि आप यहाँ से दहशतगर्दी के कैंप उखाड़े, क्योंकि वहाँ से पाकिस्तान की मकरान कोस्टल हाईवे, वहाँ पर पाकिस्तानी फोर्सेस, नेवी की एक बस आपको याद होगी बूजी टॉप पर वो वाक़या हुआ,
پچھلے سال 4 FCC کے جوان جو ہیں ان کو وہاں سے اٹیک کیا گیا. 2 اور انسیڈنٹس ایسے ہوئے. FCC کی گاڑی بلکہ آپ نے دیکھا ہوگا جس کو BLF کے لوگوں نے گوادر کے پاس جلا دیا تھا, اس میں شہادتیں ہوئیں. خود کوئٹہ تک ان کے فٹ پرنٹس ہیں, اور گوادر میں اور پوری مکران کوسٹل ہائی وے جو ہے وہ اس رحم و کرم پہ تھی کہ دہشت گرد جو ہیں. اس کے بعد ہی وہاں پہ سرویلنس اور ڈپلائمنٹ فورسز کی بڑھائی گئی تاکہ کسی طریقے سے ترقیاتی پروجیکٹس جو CPEC کے ہیں اور ریلیونٹ وہ سیبوتاج نہ ہوں, مگر ٹارگٹ ہی سیبوتاج کرنے کا تھا. اور اسی وجہ سے کلبھوشن یادو کو گردن سے پکڑ کے عوام کے سامنے لایا گیا پاکستانی, کیونکہ اس کا بھی لانچنگ پیڈ جو تھا وہ چابہار کی سرزمین تھی ایران میں. اب یہ بات انتہائی مضحکہ خیز ہے کہ ایک دہشت گرد تنظیم خود IRGC کی طرف سے فائر کیے جانے والے راکٹس غلطی سے بارڈر کراس کیے جانے کی وضاحتیں دے رہی ہے. اس سے صاف پتہ چلتا ہے کہ یہ جیش العدل سے منسوب اکاؤنٹس IRGC اور ایرانی انٹیلیجنس خود چلا رہی تھی. حقیقت تو یہ ہے کہ BLA اور BLF کے کیمپس ایران میں موجود ہیں. کلبھوشن یادو بھی ایران سے آپریٹ کر رہا تھا. ایران کا یہ خیال ہے کہ پاکستان اس واقعے کو کسی بھی صورت نظر انداز کرے گا, اس کی بہت بڑی بھول ہے. اور وہی بات ہوئی, ہم نے آپ کو بتایا پاکستانی عوام کا ریاکشن. پورا دن عید ہو گئی تھی سیاسی ٹرولز کی کہ اب ہم نے اس کو پاکستان کے اگینسٹ یوز کرنا ہے. مبارکبادیں دی جا رہی تھیں جی. دفتر خارجہ کی طرف سے جو بیان آیا, شدید مذمت ہوئی, سفیر واپس بلا لیے گئے. اس وقت گورنر سندھ کا ڈیلیگیشن چابہار میں موجود تھا, اسے کہا جی تشریف لائیں واپس, اتنا بڑا ڈیلیگیشن لے کر آپ گئے ہیں وہاں خوشیاں منانے, آپ فی الحال واپس آ جائیں. یہ تمام تر چیزیں ہوئیں. اور اس کے بعد بھی ابھی رابطہ بحال ہونے کے بعد بھی ابھی امکان یہ ہے کہ پاکستان اپنے تمام تر کارڈز ابھی شو نہیں کرے گا. پاکستان ڈپلومیٹ ٹو ڈپلومیٹ اپنا ایک تعلق تو برقرار رکھے گا, مگر ابھی پاکستان میں ناظم الامور ہوں گے, تہران میں بھی ناظم الامور ہوں گے. ہمارے سفیر مدثر ٹیپو واپس آ چکے ہیں پاکستان, اور رضا میری مقدم ایرانی سفیر جو ہے وہ تہران میں ہے. یہاں پر دفتر خارجہ نے جو بیان دیا وہ آپ سب دیکھ چکے ہوں گے. پچھلے 2 دنوں میں آپ نے کافی چیزیں دیکھی ہوں گی, مگر نیشنل سیکیورٹی کمیٹی جو ہے اس کا اجلاس بہت اہم ہے, اس کی فائنڈنگز بہت اہم ہیں. جب تک میں بات ختم کروں گی ان فائنڈنگز پر امپلیمنٹیشن بھی شروع ہو چکی ہوگی. مگر یقین جانے پاکستان میں جس طریقے کا کلچر لایا جا رہا ہے, پاکستان کی نسلیں خراب کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. پاکستان میں ہمیں یہ بتایا جا رہا ہے کہ ریاست کو گالی دو, ملک کو گالی دو, جیسے ویسٹرن ملکوں میں ہوتا ہے, اور اس کو نارملائز کر دو. کل کلاں کو ہمیں یہ کہا جائے گا کہ اگر آپ کے بچے آپ لوگوں کو گالیاں دیتے ہیں تو کوئی بات نہیں, ویسٹرن کلچر میں بھی گالیاں دی جاتی ہیں, آپ لوگ بھی سن لیں. اگر یہ سب کرنا ہے تو پھر ان سب لوگوں کو یہاں سے چلے جانا چاہیے جو سمجھتے ہیں کہ ان کے بچوں کے لیے یہ کلچر نارملائزڈ ہے. مجھے حیرت ہوتی ہے ان لوگوں پر کہ پاکستان کو سیکیور کرنے کی اگر کوششیں کی جائیں تو اسے فیشسٹ کہا جاتا ہے. فیشسٹ وہ ہے جو اس وقت پاکستان میں مختلف قوتیں پاکستان کے ساتھ کر رہی ہیں اور ریاست پاکستان کو پاکستان کا دشمن بنا کر پیش کر رہی ہیں, افواج پاکستان کو اس کا دشمن بنا کر پیش کر رہی ہیں. مجھے کوئی تکلیف نہیں ہے کہ آپ کا تعلق کسی بھی سیاسی پارٹی سے ہو. شکر ہے الحمدللہ, مجھے اس بیماری سے میں بالکل محفوظ ہوں, اور میں اپنے بچوں کو بھی کہوں گی کہ ووٹ ضرور ڈالیں, جو بہتر لگے اس کو ووٹ ڈالیں, مگر کبھی یہ نہ ہو کہ آپ لوگ پاکستان کو چھوڑ دیں کسی سیاسی پارٹی کی وجہ سے. یہ ملک رہا تو آپ کی پارٹیاں اقتدار میں آئیں گی, یہ ملک نہ رہا تو آپ انہیں ایران, بھارت, امریکہ جن کے آج آپ بڑے شادیانے بجاتے ہیں, آپ ان کو وہاں جا کر الیکشن نہیں لڑوا سکتے, بارڈر بھی نہیں کراس کرا سکتے آپ تو پھر, اگر ان کی مرضی نہ ہو. یہیں تک رکھتے ہیں بات کو. یہ تمام تر صورتحال تھی جس کے اوپر ہم نے بات کی. ایران کی سائڈ سے ابھی بارہا رابطہ کیا جا رہا ہے اور کرنا بھی چاہیے, ان کو اپنی غلطیوں کا احساس بھی ہونا چاہیے. ان کو یہ احساس ہونا چاہیے کہ پاکستان نے ان کے لیے بہت کچھ کیا, مگر انہوں نے اس احسان کا بدلہ ٹھیک سے نہیں دیا. ایران پر مختلف ایون افغانستان سے بھی جب ٹیرر اٹیکس ہوتے تھے تو پاکستان ایران کے ساتھ کھڑا رہا. پاکستان نے ایران کے تمام اقدامات میں اس کا ساتھ دیا. پاکستان نے انٹرنیشنل فورمز پر ایران کا ساتھ دیا جہاں ایران اکیلا تنہا کھڑا ہوتا تھا. ابھی جتنے معاملات ہیں, ابھی ہوتیز کا معاملہ دیکھ لیں, ریڈ سی میں جتنے بھی انہوں نے تجارتی جہازوں پر اٹیکس کیے, میزائل اٹیک کیے, اس کے اوپر امریکہ کا سخت موقف سامنے آیا, مگر پاکستان نے ایران کو قطعاً کوئی ایسا بیان نہیں دیا. کیونکہ پاکستان نے ہمیشہ اس کو ایک برادر اسلامی ملک سمجھا ہے. اور میں یہ بھی بتا دوں کہ جو ریاکشن ابھی پاکستان کی فوج نے دیا ہے وہ بھی بہت کم ہے. ابھی اگر آپ نے اپنی ایئر فورس مکمل انوالو کی ہوتی تو امریکہ کو بھی دکھ نہ ہوتا اپنے F-16 استعمال ہونے کا.
یہ میں آپ کو بڑا واضح کہہ رہی ہوں. ابھی پاکستان نے اپنی مکمل اسٹرینتھ کا صرف 5% ایران کو دکھایا ہے اور اس میں ہی ان کی ہیکڑی ہوا ہو گئی. ابھی اگر پاکستان کی آرٹلری نصب ہوتی سرحدی علاقے پر تو پھر آپ دیکھ لیتے کہ جس فوج کو آپ گالیاں دیتے ہیں نا, ہمیشہ میں کہتی ہوں کہ دیر از آلویز an army in your country. If it's not yours, it's going to be the enemies. آپ کو ابھی قدر نہیں ہے کیونکہ ابھی آپ ایک سیاسی نشے میں جھول رہے ہیں, اور باہر ملکوں سے بیٹھ کر ٹویٹس کر دینا کوئی بہادری نہیں ہے, یہ آپ کی بزدلی ہے. اگر آپ بہادر ہیں تو یہاں آ کر ریاست کے سامنے بات کر کے آپ بتائیں. ساری زندگی آپ نے اسی اکڑ میں گزار دیے کہ ہم بہت بڑے صحافی ہیں, ہم یہ ہیں وہ ہیں. دیکھا جائے تو کوئی بنگلہ دیش کے سامنے پاکستان بیچ رہا ہے, کوئی انڈیا کے سامنے پاکستان بیچ رہا ہے, کوئی کسی کے سامنے بیچ رہا ہے. ہر ایک نے اپنی اپنی دکان لگائی ہوئی. مگر جس دن آپ کو احساس ہوگا اس دن شاید آپ کے پاس وقت بہت کم رہ چکا ہوگا. اور وقت اس لیے کہ دوسرے ملکوں کی نیشنلٹی لینا بہت آسان ہے, مگر جب آپ قرآن کے بجائے وہاں پہ ان کی کتابوں پر ہاتھ رکھ کر حلف لیتے ہیں نا, اور ان کے جھنڈے کو سلام کرتے ہیں, قسم کھاتے ہیں, تو پھر بڑے سے بڑے انسان کا دل ایک بار کانپ جاتا ہے. یہ عزت ہے. تو مجھے اپنے ملک کی یہ 2 وقت کی روکھی سوکھی بہت قبول ہے, اور جو نصیب میں ہوگا وہ ضرور آئے گا. مگر اپنے آپ کو بکنے سے بچائیں. جب بیرونی اس طرح کی کسی اسٹرائک کا احتمال ہو تو اپنے ملک کے ساتھ کھڑے ہوں, اپنی فوج کے ساتھ کھڑے ہوں. باقی جو اختلافات ہیں ضرور رکھیں, قطعاً مجھے اس میں کوئی حرج نہیں ہے. مگر جب بیرونی جارحیت کا سامنا ہو تو خدا را اپنے ملک کی تکلیف پہ خوشیاں نہ بنائیں. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.